बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले को हुकूमत ने जब मानने से इनकार किया, बाकायदा एक मीडिया कैंपेन चलाई गई, बहुत सारे वकला की खिदमात लिए गए, बहुत सारे एंकर्स एक्टिव हुए। लेकिन आज जिस अंदाज के अंदर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने सरेंडर करने से न सिर्फ इनकार किया है बल्कि हुकूमत ने उल्टा सुप्रीम कोर्ट के सामने बाज़ाब्ता सरेंडर किया है, तो अब शहबाज शरीफ का जाना तो यकीनी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तहरीरी हुक्मनामे ने आज रही सही कसर भी निकाल दी है। इसकी तफसील आपके सामने रखनी है। कादर पटेल ने कल डीजी एएसएफ के हवाले से बड़ी धुएंधार किस्म की गुफ्तगू पार्लियामेंट के अंदर की, लेकिन 24 घंटे के अंदर उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है और किस तरह उन्होंने माफी मांगी है, इस पर भी बात करेंगे। फजलुर रहमान बुरी तरह फंस गए हैं। बिलावल जरदारी के साथ उनकी मुलाकात जो हुई है उसके अंदर क्या मामलात तय पाए हैं और इमरान खान ने अपना क्या फैसला सुनाया है, तमाम आम खबरों की तफसील इस वीडियो में आपके सामने रखूंगा और उम्मीद करूंगा कि आप समाअत करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। इमरान खान साहब आजकल एस्टैब्लिशमेंट पर अक्सर तनकीद करते हैं और उसकी बुनियादी वजह यह है कि जिस तरह तहरीक इंसाफ के मरकजी कायदीन को टारगेट किया जाता है, मुकदमात बनाए जाते हैं, गिरफ्तारियां होती हैं, अगवाकारी होती है और उसके बाद जो है वो अदालतों से रिलीफ मिलता है तो पता चलता है कि कोई खास केस नहीं है बल्कि सिर्फ लोगों को डराया धमकाया जा रहा है। तो इमरान खान ने आज रद्द अमल का इज़हार किया है और एस्टैब्लिशमेंट पर बड़ी तनकीद की है। उन्होंने कहा है कि जिस अंदाज में हमने एक बनाना रिपब्लिक का रूप धारा है, जहां कानून की हुक्मरानी के बजाय महज जंगल का कानून ही राज होता है, इसे देखकर अब ये वाज़ेह हो चला है कि मुल्क में खौफ और दहशत की राज की डोरियां पीडीएम नामी कठपुतलियों के हाथ में नहीं बल्कि उस कुव्वत के हाथ में है जो खुद को कानून से बालातर समझती है। हमारे लोग अगवा किए जाते हैं जिन्हें बाद में जाली मुकदमों में जकड़ दिया जाता है। एक मुकदमे में जमानत मिलती है तो दूसरा मुकदमा सामने आ जाता है। 145 से ज्यादा मुकदमात तो सिर्फ मुझ पर कायम है। झूठे पर्चों का एक सर्कस है जो लगाया गया है। मेरी बनी गाला की रहायशगाह के मुंतजिम जो है उनको भी गिरफ्तार किया गया, नोटिस जारी किया गया है और साफियों को भी निशाना बनाया जा रहा है। तो इस पर इमरान खान ने वादे किया है कि ये कठपुतली हुकूमत का काम नहीं है बल्कि जो कुछ किया जा रहा है ये मुख्तदार हल्कों की तरफ से किया जा रहा है। दूसरी तरफ इमरान खान ने अपने नुमाइंदे मुकर्रर कर दिए जो कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की समाअत में शरीक होंगे। एक फवाद चौधरी होंगे और दूसरे शाह महमूद कुरैशी। शाह महमूद कुरैशी मुल्तान हल्का पीपी जो था वहां से एमपीए का इलेक्शन लड़ने जा रहे थे, लेकिन उन्होंने हिकमत अमली तब्दील कर दी और अब वो एमएनए का इलेक्शन लड़ेंगे और उनके जो बेटे हैं शाहजैन कुरैशी वो अब एमपीए का जो टिकट है उस पर वो उम्मीदवार होंगे। दूसरी तरफ वादे तौर पर जो पीटीआई है उसने बताया है, फवाद चौधरी ने इमरान खान का जो पैगाम है वो वादे किया है कि हम कोई मुज़ाकरात की बात नहीं करेंगे बल्कि जो कुछ इन्होंने कहना है ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने खुद कहेंगे। उसके बाद जो है वो हम इस पूरे मामले का जायजा लेंगे। दूसरी तरफ फजलुर रहमान जो है उनका जो केपीके है वहां से उनकी पार्टी का सफाया हो गया। उन्होंने धमकियां बढ़ के बहुत लगाई, लेकिन अल्टीमेटली जो है वो आइन के सामने और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के सामने सब ने सरेंडर करना है और अब सरेंडर हो चुका है अटॉर्नी जनरल के जरिए। तो अब फजलुर रहमान कहते हैं मैं बराह रास्त मुज़ाकरात में शरीक नहीं हूंगा। उधर से इमरान खान भी ये बात तो करते हैं कि वो शरीक नहीं होंगे। तो बिलावल जरदारी ने फजलुर रहमान से डेरा इस्माइल खान में मुलाकात की है। मुलाकात के बाद ये पेशरफ जरूर हुई है कि डायलॉग करना चाहिए। आसफ जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से मुज़ाकरात की हौसला अफजाई को खुश आइंद करार दिया और खैर मकदम कर दिया है। अब ये आप अंदाजा कर लें कि खुद पीडीएम जो हुकूमत है उसके अंदर जो शामिल जमातें हैं, जो इत्तेहादी जमातें हैं, एएनपी ने जमात इस्लामी के जो अमीर हैं सराजुल हक की तरफ से मुज़ाकरात का और ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनिशिएटिव लेने पर उन्होंने भी खैर मकदम कर दिया है। तो मामलात को अब मुज़ाकरात की तरफ बढ़ाया जा रहा है, लेकिन तहरीक इंसाफ को यह खदशा जरूर है कि ये लोग ट्रक की बत्ती के पीछे लगाकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वहां से रिलीफ लेने में अगर कामयाब हो जाते हैं और कल को दोबारा ये इलेक्शन नहीं करवाते और अपने जो चीफ जस्टिस हैं उसका इंतजार करके कोई नई गेम करते हैं तो हम उस वक्त क्या करेंगे, इस सारी सूरत हाल को देखा जा रहा है। कल कादर पटेल जो है वो बड़े आपको इल्म है मुंह फट किस्म के आदमी है और उनको वफाकी वजीर सेहत बनाया गया, बड़ी बदकिस्मती है। बहरहाल उन्होंने बताया कि जनाब एक तरफ हमारे जो मौलवी है अब्दुल शकूर साहब वो यहाँ पर टीन का डब्बा था, गाड़ी थी और उसके अंदर ज़ाहिर है उनका एक्सीडेंट हुआ और वो जहां पर नहीं हो सके उनकी वफात हुई। और दूसरी तरफ हम सिंध में शादिया मरी और एक और एमएनए हम वहां पे मौजूद थे। एयरपोर्ट पर हमने देखा
کہ اچانک سیکیورٹی پولیس والے سب کو دھکے دے رہے ہیں، تو ہم نے دیکھا کہ شاید وزیر اعظم تو اسلام آباد میں ہے، ہمارے صدر پاکستان بھی یہاں نہیں ہے، تو آخر یہ کون پرسنالٹی ہے جس کے لیے اتنے دھکے دیے جا رہے ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ وہ ڈی جی اے ایس ایف تھے اور ان کا تعلق فوج سے ہوتا ہے۔ تو اب یہ حالات ہیں، ایک طرف جو ججز ہیں وہ اتنی مراعات لے رہے ہیں، ایک طرف سے جرنیل اتنی مراعات لے رہے ہیں، اور یہ پروٹوکول ہیں، ان کے نخرے ہیں، اور سیاستدانوں کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے۔ تو بڑا انہوں نے ہیرو بن کر تقریر کی، لیکن اب پتا چلا کہ میجر جنرل رینک کا جو فوجی ہے وہ اے ایس ایف کا جو ہے وہ ڈی جی ہوتا ہے۔ تو آج انہوں نے اس پر معذرت کر لی ہے۔ آپ اندازہ کر لیں، یہ پیپلز پارٹی جو کہتے تھے کہ جمہوریت کے اور آئین کے بڑے دل دادا ہیں اور یہ بانی ہیں اور یہ تو آئین کے بغیر رہ نہیں سکتے، انہوں نے کس طرح اعتزاز احسن کو کھڈے لائن لگایا کہ وہ آئین کی بات کر رہے ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیز کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر، ان کو پارٹی سے آؤٹ کرنے کی کوشش ہوئی، پھر لطیف کھوسہ ان کو ہٹایا گیا، اور اب جو ہے وہ قادر پٹیل نے معافی مانگی ہے۔ یعنی وزیر رہنا ہے تو بلاول کہتے ہیں کہ ہم نے پوری طرح تابعداری کرنی ہے، ہم نے اسٹیبلشمنٹ پر تنقید نہیں کرنی، چونکہ ہم مکمل طور پہ لیٹے ہوئے ہیں اور اسی میں ہماری بقا ہے۔ سندھ کا صوبہ ہمیں ملا ہوا ہے اور وہاں ہم جو چاہتے ہیں کرتے ہیں، وفاق کے اندر بھی سیاست کر رہے ہیں، اور اگلی بھی پلاننگ ہم نے 10 سال کی کر رکھی ہے کہ بلاول کو وزیر اعظم بننا ہے۔ تو لہذا اب کوئی آئین، جمہوریت، کوئی انسانی حقوق، ان چیزوں کی ٹینشن سے نکلیں، ہم لیٹے ہوئے ہیں اور لیٹ کر ہم نے اپنی منزل اچیو کرنی ہے۔ تو آج 24 گھنٹے کے اندر معافی مانگی گئی ہے اور بڑا زبردست طریقے سے ان کا جو سافٹ ویئر ہے وہ اپ ڈیٹ ہوا ہے، ویڈیو وائرل ہو چکی ہے اور لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں۔ اب جس طریقے سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصلہ سنایا اور یہ تاثر ہے، اب بھی شاید 14 مئی کو الیکشن نہ ہو سکے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ جو بھی حکم دے رہی ہے وہ تو 14 مئی کے مطابق ہی دے گی، لیکن جو تاریخیں رہ گئی ہیں، چونکہ آگے چھٹیاں 5 آ جائیں گی عید الفطر کی، تو اس کے بعد مزید دن تھوڑے ہو جائیں گے، تو ممکن ہے 2 ہفتے 3 ہفتے مزید بڑھائے جا سکیں۔ لیکن ابھی تک سپریم کورٹ آف پاکستان نے رئی سی کثر تحریری حکم نامے کے اندر جاری کر دی ہے۔ اس کے اندر ایک تو یہ سوال اٹھایا گیا ہے کہ جناب اگر تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو ہے وہ بل جو ہے وہ پارلیمنٹ سے ریجیکٹ ہوا ہے، تو ریجیکٹ ہونے پہ جو ہے وہ پھر تو اور زیادہ سوال اٹھتا ہے۔ یہ ویسے مبشر ظہری صاحب نے بڑا زبردست جو ہے وہ تنقید کی ہے۔ وہ کہتے ہیں بہت بے چین تھے قادر پٹیل صاحب یہ جاننے کے لیے کہ ایک میجر جنرل کا پروٹوکول صدر وزیر اعظم سے زیادہ ہوتا ہے، اگلوں نے قادر صاحب کی سمجھدانی کا سافٹ ویئر ہی اتار دیا ہے۔ اب یہ اس طرح کی بات ہو رہی ہے، اور دوسری طرف غریدہ ہے، وہ کہتی ہیں خوفزدہ اسٹیبلشمنٹ، سیمی دبکی حکومت، یعنی آپ دیکھیے کیسے بیچارے پریشان ہیں۔ اب یہ جو تحریری حکم نامہ جاری کیا گیا ہے، اس کے اندر ایک تو بتایا گیا کہ جناب اگر تو جیسے جسٹس منیب صاحب نے ذکر کیا تھا کہ اگر حکومت اپنا بل جو ہے وہ جو ہوتا ہے مالی بل وہ اپروو نہیں کروا سکتی، تو خود جو شہباز شریف ہیں ان کی کریڈیبلٹی پر سوال ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ وزیر اعظم کی اہلیت کھو چکے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو واضح حکم دیا ہے، جو دفاع وزارت ڈیفنس جو ہے اس نے جو اپنی معروضات رکھی ہیں ان کو ریجیکٹ کر دیا گیا، اس کے اندر کوئی وزن نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو کام کیا وہ اس کی ذمہ داری نہیں تھی، لیکن وہ بھی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، تو ہمارا حکم نامہ ردی کی ٹوکری میں ڈالنے کی کوشش کی گئی، اور اب بھی انہوں نے تاریخ دے دی ہے 27 اپریل تک کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کو فنڈز جاری کیے جائیں۔ یہ اس تحریری حکم نامے کے اندر کہا گیا 7 صفحات پر مشتمل یہ تحریری حکم نامہ ہے، جس کے اندر جو جتنے ابہام تھے مزید ان کو بھی اس کے اندر دور کر دیا گیا ہے۔ تحریری حکم نامے میں بتایا گیا ہے کہ آئین اسمبلی تحلیل ہونے کے 90 روز میں انتخابات کا کہتا ہے، سیاسی مذاکرات آئین سے متصادم نہیں ہونے چاہیے، یعنی مذاکرات یہی ہو سکتا ہے کہ آپ ہفتہ 10 دن یا 1 مہینہ آپ ڈیلے کر سکتے ہیں تاکہ اگلے الیکشن بھی اکٹھے ہوں۔ سیاسی مذاکرات آئین سے متصادم نہیں ہونے چاہیے۔ وزارت دفاع کی جانب سے کی گئی استدعا عدالت قبول نہیں کر سکتی۔ وزارت دفاع کی درخواست ناقابل سماعت ہونے کی بنا پر نپٹائی جاتی ہے، یعنی وہ درخواست اب ختم ہے وزارت دفاع کی۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ بادی نظر میں انتخابات کے لیے سیاسی جماعتوں کو مذاکرات کا موقع دینے کی رائے درست ہے۔ مذاکرات کا موقع دینے کا ہرگز مطلب نہیں کہ سپریم کورٹ کا پنجاب میں 14 مئی کو انتخابات کرانے کا حکم ختم ہو گیا ہے، یہ بھی واضح کر دیا ہے۔ یعنی اس وقت تو لگا کہ شاید جلدی جلدی مذاکرات کی بات ہوگی تو معاملہ ختم ہے،
پھر اس حکم نامے میں کہا گیا کہ حکومت کو 27 اپریل تک انتخابات کے لیے 21 ارب روپے کے فنڈ الیکشن کمیشن کو جاری کرنے کا پابند کرتے ہیں۔ وزارت دفاع نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ 4 اپریل کا فیصلہ واپس لیا جائے۔ وزارت دفاع کی یہ اصطلاح ناقابل سماعت ہے، جس پر کوئی ریلیف نہیں دیا جا سکتا۔ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کے موقف کو بھی مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن عدالتی کارروائی کو دوبارہ سے نقطہ آغاز پر لانا چاہ رہا ہے۔ فنڈز کی عدم فراہمی سے متعلق وزارت خزانہ کی رپورٹ بھی ناقابل قبول قرار دی جاتی ہے۔ تو وزارت خزانہ، الیکشن کمیشن، وزارت دفاع، ان تینوں کی جو رپورٹس ہیں ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے مسترد کر دیا، اور ساتھ ہی یہ سوال اٹھا دیا ہے کہ 90 دن کے لیے نگران حکومت ہوتی ہے۔ 90 دن سے اگر 91 دن بھی ہو گیا، ایک دن بھی اوپر، تو نگران حکومت بھی، اس پر بھی سوالات ہیں، اس پر بھی قانونی معاملات ہیں، آئینی پیچیدگی ہیں۔ لہذا نگران حکومت شہباز شریف جو ہے وہ تو گیا، یعنی یا تو الیکشن کروائے گا تو بچے گا، ورنہ شہباز شریف اور ان کی کابینہ تک فارغ ہونے جا رہی ہے۔ اس کا اندیا دیا گیا ہے کہ سپریم کورٹ اب پیچھے نہیں ہٹے گی، آگے جائے گی، اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت حکومت کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں۔ پہلے جو سنجیدہ نہیں لے رہے تھے سارے معاملات کو، وہ بھی سنجیدہ ہیں۔ جو ہے وہ سعودی عرب میں بیٹھے نواز شریف، یقیناً ان کو بھی پیغام پہنچایا جائے گا، یا تو اب شہباز شریف اور ان کی کابینہ کی قربانی لے کر کوئی سیاسی شہادت کی کوشش کی جائے گی، ورنہ شہباز شریف تو گیا۔ باقی کس کس نے جانا ہے وہ بھی کل واضح ہو جائے گا۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔